خوشبوني كفاز كل أرقى ليك باس قدرت کا یہ جہان ہے دستے ولی کے پاس قدرت کا یہ جہان ہے قدرت کے پاس پیلوز مشورہ ہے منافق کو یہ میرا بے لوز مشورہ ہے منافق کو یہ میرا قسمت سوار نہیں ہو آجا علی کے پاس قسمت قابل غور حضور اونٹوں کے بالانوں کا بنایا گیا منبر بنایا گیا منبر اور اس پہ کھڑے ہو کے یہ کہنے لگے نبی سرور توجہ کیجئے مہربانی نیا قصیدہ ہے بابا جی بالکل نوائی قصیدہ ہے دعا کرو اونٹوں کے بلانوں کا بنایا گیا منبر اور اس پہ کھڑے ہو کے یہ کہنے لگے کہ من کنتو مولا فہذا علی مولا نبی پاک نے سب نو اکٹھیا کیتا ہے تے نبی پاک نے مولا علی دا ہاتھ اٹھایا تے آکھیا ہے علی حق کے علی حق کے ساتھ ہے علی حق کے بے شک
قرآن جسم میں ہوتا
پھر علی ہوتے زبان سنبھال قلم روک بے لگام نہ بن صحیح سیرت پہ چل منکر امام نہ بن تیرے وجود میں ہے علی کے گھر کا نمک علی سے کر کے عداوت نمک حرام نہ بن علی حق علي حق دي سنوا علي حق دي بے شک
ترجمة
نبی دے وزیر سن حق دے ولی دا شاہد ظہوری میں وکیل مولا علی دا ہاتھ وچ بلا میرے پیر مولا علی دا Thank you.
فتح شاہ جی سرکار آگئے نے علی سچا اے امام بجدا نانا علی سچا اے امام شاہد ظہوری میں فقیر مولا علی دا تے ہاتھ وچ پلا میرے پیر مولا علی دا میں حیدری مولا